الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محلة ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية وأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما إياك هما رحمة مهداة قديري باران صفت بحر سمت أبر متيري میرا جے تو کرسی شد و سبع سماوات ہم صدر کبیری و ہما صدر منیری ختمی رسل و نجم سبل صبح و ہدایت حقا کی نذیری تو و الحق کی بشیری آدم بس في محشر ذرية آدم
در ظل لوایت کے امامی و امیری عالم کے بود مرکز ہر دائر یکتا عالم کی تو آئی کی تو بے مثل و نظیری ادراک بختم است و کمال است بخاتم عبرت بخواتم کی در دور اخیری اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك ونجيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. قابل قدر بزرگو محترم بھائیو اور معزز سامعین، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسانیت کے ساتھ ایمان اور امت محمدیہ کا شرف نصیب فرمایا ہے. صرف انسانیت اور اس کے ساتھ انبیاء کی تعلیم نہ ہو تو بعض اوقات جانوروں سے بھی زیادہ انسان کمزور اور بدخصلت ہو جاتا ہے. بنطق آدمی بہتر از دواب، دواب از تو بہ گر نہ کوئی ثواب. اللہ تعالیٰ نے بھی ایسے انسانوں کا تذکرہ کیا ہے اور فرمایا ہے کہ یہ ایسے کھاتے پیتے ہیں کما تاکل الانعام، جیسے جانور کھاتے ہیں. والنار مثوى لهم، مسائل میں سب سے کمزور مسئلہ، کم اہمیت کا مسئلہ وہ کھانے پینے کا ہے. یہ دو مسئلے ہیں. ایک مسئلہ ہے کہ حلال کھائے، یہ تو ایمان کی طرح ضروری اور اہم مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ یہ کہ کیسے کھائے، کس وقت کھائے اور کتنا کھائے. اس میں کچھ انسانوں کی انسانیت، عرف اور ضرورت کو بھی دخل ہے. اللہ تعالیٰ نے کافروں کی شکایت کی ہے کہ یہ اچھے لوگ نہیں ہیں، انسانیت کی ان میں خصلت نہیں ہے، یہ کھانے پینے میں بالکل آزاد ہو گئے. تو جب کھانے پینے میں ان سے شکایت کی گئی ہے کہ یہ بہت غلط طریقے سے کھاتے ہیں، تو ایمان کہاں رہا اور اس سے جو اہم مہم مسائل ہیں وہ کہاں رہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو قرآن مجید دیا گیا ہے، حقیقت میں یہ قرآن مجید لا الہ الا اللہ و محمد الرسول اللہ کی تفسیر ہے. اگر کوئی شخص کہے یا وہ چاہے کہ اس کلمہ مبارک کی تفسیر اور تشریح مجھے سمجھنی ہے، تو اس کو مکمل قرآن کی تفسیر یاد کرنی پڑے گی. لا الہ الا اللہ یہ توحید ہے، محمد الرسول اللہ یہ رسالت ہے. اب ان کے آداب اور احکام، ان کا توافق اور تخالف، ان کے ماننے والے اور نہ ماننے والے، ان سب کی تفصیلات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمائی ہے. اور قرآن کریم کی تفسیر اور اس کی مکمل وضاحت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی میں ہے. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کچھ ان کے لیے نازل کیا گیا ہے اس کا بیان آپ کو کرنا ہے اے پیغمبر. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، وہ جو آپ پر اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، نبوت عطا کی ہے، رسالت دی ہے، کتاب نازل ہوئی،
آپ کو سید الامم بنایا ہے، شافع محشر بنایا ہے، اسوہ و قدوہ صالحہ بنایا ہے. حضرت اس نعمت، اس مقام، اس مرتبے کا بیان تو ضروری ہے، تو آپ کو کرنا ہے. مقام نبوت اور مقام رسالت کی حیثیت سے جو بیان ہوا ہے اس بیان کو احادیث کہتے ہیں. یہ حقیقت میں قرآن کی تفسیر ہے. اور احادیث اور قرآن دونوں اس کی جامع اور مکمل تفسیر اور اتنے حصے کی تفسیر جس پر دونوں جہان موقوف ہے اس کو فقہ کہتے ہیں. اس لیے قرآن کریم اور سنت میں ایک علم کی فضیلت آتی ہے، فقہ کی. لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ، ان لوگوں کو دین کا فقہ تو پڑھنا چاہیے. ان کو فقہ نہیں آئے گی تو حلال و حرام کیا سمجھیں گے. اور عجیب بات ہے کہ جتنے کفار تھے وہ فقہ کے منکر تھے. ولا يكادون يفقهون حديثا، یعنی ان لوگوں میں بات سمجھنے کی فقہ ہی نہیں. لا نفقه كثيرا مما تقول، شعیب علیہ السلام کو لوگ کہتے ہیں ہم آپ کی فقہ وغیرہ نہیں مانیں. جس طرح قرآن کے منکر اور طرز کے، اور قرآن کے منکر کو ہر شخص سمجھتا ہے کہ یہ تو مسلمان نہیں ہے اور مسلمانوں کا آدمی نہیں ہے. اس طرح احادیث کا منکر حقیقت میں قرآن کا منکر ہے، کیونکہ وہ بے عین ہی قرآن کریم ہی کی تفصیل و تفسیر ہے. اور فقہ کا منکر دونوں کا منکر ہے، قرآن کا بھی اور سنت اور حدیث کا بھی منکر. اگر کوئی کہے کہ قرآن کریم قیامت تک کے لیے کتاب ہے اور احادیث قیامت تک کے لیے رہنما ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ کہیں گے اس کا مطلب فقہ ہے. فقہ کے بغیر بیس نہیں ہوگا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو محدثین کے سرتاج ہے اور امت محمدیہ کا فخر و مفخر ہے، امام کا وجود اور امام بخاری کی کتاب بخاری شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے، کسی دین میں کسی امتی کی ایسی کتاب نہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا یہ طریقہ تھا کہ ہر شہر کے جو محدث تھے ان کے پاس حدیثیں یاد کر گئے تھے. تو ایسا نہیں کہ وہ جو بھی روایت ہے کسی جگہ کی بھی کسی بھی چینل سے لے لے. ایک شخص سے ملنے کے لیے حضرت تشریف لے گئے، حالات میں لکھا ہے، تو پتہ چلا کہ وہ باہر نکلے ہیں کسی کام سے. تو امام صاحب نے کہا میں بھی باہر جا کے دیکھتا ہوں. محدثین کا حدیث کا ایسا جذبہ تھا کہ ایک محدث دوسرے سے حدیث یاد کرنے کے لیے چلا گیا. وہ مکان کی چھت پر کوئی کام کر رہا تھا، اس نے کہا بیٹھو بیٹھو ٹھہرو میں آ رہا ہوں. یہ جو آیا ہوا تھا اس نے کہا جتنی دیر میں آپ وہاں سے اتریں گے اور نیچے آئیں گے اگر اس دوران تو مرا یا میں مرا ذمہ دار کون ہے؟ وہیں سے حدیث سناؤ، میں سن رہا ہوں، میرے کان ٹھیک ہے. اس نے کہا بہت اچھا. اس نے وہاں سے حدیث سنائی اور اس نے سنی، یاد کر لی اور لکھ لی. اب وہ نیچے آئے اور علیک سلیک، جذبہ دیکھ کے دونوں ایک نظریے پر متفق ہیں کہ حدیث کا سننا اور یاد کرنا بہت بڑی دولت. تو امام بخاری نے کہا کہ چلو وہ شیخ اور استاد جس سے مجھے حدیث یاد کرنی ہے،
ان کے پاس میں بھی جاتا، وہ کہاں آئے تھے، وہ باہر نکلے ہوئے تھے اور اس دوران ان کا گھوڑا بدک گیا تھا، تو وہ ان کو پکڑنے کے لیے ایسی جھولی اٹھائی اور جب گھوڑا یہ سمجھا کہ شاید اس میں کوئی چارہ ہے تو رک گیا اور قریب ہی آیا تو اس نے گھوڑے کو پکڑ لیا، جھولی میں کچھ بھی نہیں، گھوڑا باندھ کے لے آیا امام بخاری سے الیک سلیک کی، پھر وجہ پوچھی تو حضرت نے فرمایا اس طرح پتہ چلا تھا کہ ایک حدیث آپ کے پاس بھی، ایک ایک حدیث کے پیچھے شہر شہر، ایک محدث نے 3 مہینے سفر کر کے ایک حدیث پڑھی مل گئی اسے، 3 مہینے سفر کر، ایسے پاک لوگ، ایسی مقدس جماعت ہے۔ امام بخاری نے کہا کہ حضرت کوئی شک نہیں کہ آپ کے پاس حدیث ہے اور وہ صحیح حدیث ہوگی، لیکن میں نے یہ عہد کیا ہے کہ میں کسی ایسے انسان سے حدیث نہیں لوں گا جس کی زندگی پر کوئی داؤ، اور میری آنکھوں کے سامنے آپ نے ایک بے جان مخلوق کے ساتھ ہیلہ کیا۔ شرعاً گو اس کا جواز ہو سکتا ہے، لیکن میں نے جن شرائط کے ساتھ حدیث جمع کرنے کا اہتمام کیا ہے ان کے ساتھ یہ کیفیت جمع نہیں ہوگی، اس لیے میں بغیر حدیث سنے جانا چاہتا ہوں، نہیں لوں گا۔ طہارت اور پاکی دے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے متعلق مشہور ہے، حضرت صاحب نے 22 سال کی عمر میں تمام احادیث عرب و عجم کی یاد کر لی اور سب حفظ تھی ان کو، اور ایسی حفظ کہ کائنات حیران تھی، اور بڑے بڑے شہروں میں ان کا امتحان ہوا اور ہر امتحان میں سواد آئے، 100% محدثین نے وہیں کھڑے ہو کر ان کے پیشانی کا بوسہ لیا اور کہا کہ امت آپ پر قیامت تک فخر کرے گی۔ امام بخاری نے اس حالت میں جب ذخیرۂ احادیث سب ضبط فرمائے، کوئی شک نہیں تھا کہ وہ حافظ الحدیث تھے، وہ حجت تھے، وہ ثقہ تھے، وہ امام تھے، وہ آیت من آیات اللہ تھے، کوئی شک نہیں، اب بھی ہے، قیامت تک خسانی نہیں ہے۔ امام بخاری کا جو مقام مرتبہ ہے، اگر وہ صحیح طریقے سے لکھا جائے صاف زبان میں، اور ایک مرتد مطلق کافر کو آپ کہے کہ اس کو ہفتہ 10 دن میں آپ مطالعہ کریں، وہ کلمہ پڑھ لے مسلمان ہو جائے، اگر ان کی زندگی لکھ کر کے ایک شخص کو دستاویز دے اور ان کو آپ کہے کہ اس جیسی یا اس سے بہتر زندگی نبی اور صحابی کے علاوہ کسی کی ہو تو آپ ہمیں دکھائے، انشاءاللہ نہیں لے سکے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ بڑا سرمایہ ہے، بہت اونچا سرمایہ ہے۔ جب ایک مدرسہ بنتا ہے اور وہ بن جاتا ہے اور اس میں درس شروع ہوتا ہے، تو جب اس میں بخاری شریف کا درس شروع ہو جاتا ہے تو بس جس مقصد کے لیے وہ تعمیر کیا گیا تھا اور اس کی ابتدا کی گئی تھی، وہ مقصد دنیا کے اندر ہی حاصل ہو گیا، آگے کچھ نہیں چاہیے، کافی۔ یہ دارالعلوم دیوبند کا بھی نصاب ہے، یہ علماء دہلی بھی ہے، اور رامپور کامپور اور لکھنؤ بھی، عرب و عجم سب اس پر متفق ہیں کہ مخلوق کی لکھی ہوئی کتابوں میں آخری بڑی کتاب بخاری شریف۔ مومن جب سن لیتا ہے کہ یہ حدیث بخاری شریف میں سے، اس کا سینہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اس کے دل کو آرام آ جاتا ہے، اس کے دماغ میں ایک روشنی اتر آتی، اس کی طلب بڑھ جاتی ہے، اس کے جسم و جسمانیت میں قدر کی صدائیں بلند ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ اعجاز دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی صداقت سے،
امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس وسیع دامان کے ساتھ اور اس عریض کائنات کے ساتھ ان کے ایک استاد اور شیخ علی بن المدینی، اس استاد کے متعلق امام بخاری کہتے ہیں کہ مجھے اپنے آپ کبھی کسی مخلوق کے سامنے چھوٹا نظر نہیں آیا، لیکن علی بن مدینی جہاں موجود ہو وہاں ہمیں چھوٹا سا بچہ نظر آتا. میرے استاد سے مستصغرت نفسی الا عند علی بن المدینی. علی بن مدینی نے ایک موقع پر امام بخاری سے کہا کہ بیٹے فقہ پڑھ لو، فقہ میں مہارت بہت ضروری ہے کہ آپ فقی ہو. محدث تو ہیں، حافظ الحدیث ہے، سارا جہان یاد، اب فقہ پڑھنا چاہیے. امام بخاری بڑے حیران ہو گئے اور اپنے استاذ کو کہا، ایک آدمی کو جب مدینہ منورہ کی، مکہ مکرمہ کی، کوفے اور بغداد کی، حجاز اور واسط کی، سمرقند اور بخارا کی، کشیر کی، ہر جگہ کی احادیث ضبط ہو، ماذا یسنا بالفقہ، وہ فقہ کیا کرے گا؟ استاذ تو استاذ ہوتے ہیں. استاذ نے اس کو غور غور سے دیکھا اور کہا کہ میں کہتا ہوں کہ فقہ پڑھا کرو اور فقہ میں ماہر ہو جاؤ، ورنہ کچھ نہیں کر سکو. تو استاذ نے کہا کہ اب بات سنو، رمضان شریف کا مہینہ ہے اور رمضان شریف کا روزہ ہر عاقل بالغ مسلمان پر فرض ہے، صرف دو آدمیوں کا استثناء ہے، فمن کان منکم مریضا او علی سفر، کہ جو کوئی بیمار ہو اور یا کوئی مسافر ہو اور وہ روزہ نہ رکھے تو اجازت ہے. حضرت نے فرمایا میں پوچھتا ہوں کہ کون سا مریض مراد ہے؟ مرض کی بہت قسمیں، شوگر بھی بیماری ہے، بلڈ پریشر بھی بیماری ہے، زیادہ کھانا بھی بیماری ہے، بالکل نہ کھانا بھی بیماری ہے، سویرے کھانا بھی بیماری ہے، پیٹ بھر کے کھانا بھی بیماری ہے. بیماری کے تو لکھا ہے نا 55 لاکھ قسمیں، 55 لاکھ قسم کے امراض ہیں. تو اس میں کون سا مریض مراد ہے جس کو ہم اجازت دے رہے ہیں کہ آج آپ روزہ نہ رکھیں؟ تو امام بخاری نے کہا کہ ایک ایسا مریض کہ جب روزہ رکھے تو بیماری بڑھے یا ہلاک ہو جائے. تو شیخ نے کہا یہ کیا ہے؟ امام بخاری نے کہا یہ فقہ ہے. استاد خوش ہو گئے، کہا یہ مسافر کب مسافر ہوگا اور کب تک ہوگا اور کس مسافر کو کہا جائے کہ روزہ نہ رکھو؟ امام بخاری سمجھ گئے کہ قرآن کے تمام احکام اور اسی طرح پیغمبر کی احادیث یہ فقہ کے ذریعے سمجھے جائیں گے، اور فقہ ہی اس کے عمل کرانے کا سبب ہے، بغیر فقہ کے عمل نہیں ہو سکے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جو دعا دی ہے، اللہم فقہ ہو، خدا ان کو فقہ کی توفیق دے. اور آپ نے فرمایا ہے ایک عالم جو فقہ کا ماہر ہو، 1000 عبادت گزار جو دن بھر نفلی روزے رکھے اور رات بھر کھڑے ہو کر اللہ کے حضور سجدے کرے، روئے دھوئے، عابد زاہد، 1000 اکٹھے ہو جائے، 1000 پورا جلسہ ہوگا، عابد زاہد ہو، اور ایسا عابد زاہد جس کو پیغمبر عابد زاہد مانے. فرمایا ان 1000 عابد و زاہدوں سے اتنی حفاظت نہیں ہو سکے گی شیطان کے چال چلن سے جس قدر ایک فقہ کا ماہر صرف اپنے آپ کو نہیں، پورے ملک کو، پوری امت کو، پورے شہر کو شیطانوں کے چال چلن سے بچا لیتا ہے. کہ یہ شیطان ہے، یہ پروپیگنڈا غلط ہے،
یہ غلط طریقے سے سمجھا رہا ہے، یہ مسئلہ شریعت کا نہیں، شریعت کے خلاف ہے، یہ فقہا کا کام ہے. آج بھی میدان میں دیکھو تو تمام ذمہ داری ان علماء کی ہے جن کو فقہ کی مہارت ہے. حکومت کے ایوان سے بھی وہ ٹکراتے ہیں، ملاحدہ و زنادقہ سے بھی وہ ٹکراتے ہیں، اور صحیح اسلام مخلوق تک پہنچاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، اور صحیح مسائل سے لوگوں کو آگاہ رکھتے ہیں. پیغمبر نے اس لیے فرمایا بخاری میں، من یرد اللہ به خیرا یفقہ فی الدین، جس کے متعلق اللہ تعالی خیر کا ارادہ کرے اس کو فقہ دے دیتا ہے. سبحان، یہی حدیث امام حاکم نے ساپوری نے مستدرک میں نقل کی، اور اس طرح ہے، وَمَنْ يُرِدْ بِهِ شَرًّا يُؤْتِيهِ مَالًا، اور جس کو تباہ کرنا چاہے اللہ تعالیٰ اس کو مال دے دیتا ہے، ریلے پہلے پلاٹ اور بنگلے اور کوٹیاں، غرق تباہ. کیوں؟ مالدار کبھی منہاج مستقیم پر ٹھہرتا نہیں. مالدار کے گھر کا حال دیکھو، ظاہر اس کی بیوی کو پتا ہے کہ میرے خاون کے پاس اتنے کروڑ ہیں، تو وہ عام عورتوں کی طرح کیوں رہے؟ وہ بھی چنانگے مارے گی. اس کی لڑکیوں کو بھی پتا ہے کہ ہمارے ابو تو بہت پیسوں والے ہیں، اور وہ تو کئی ملکوں میں ہمیں لے جا سکتا ہے اور سرائے محل دلا سکتا ہے، تو وہ بھی رقص کرتی. اور لڑکے دیکھتے ہیں کہ جب اتنا بڑا مالدار باپ ہے، کچھ بھی ہو جائے وہ ہمیں چھڑا لے گا، تو چلو دو چار اور آدمیوں کو بھی آگے پیچھے کر کے ان کا مال بھی ضبط کر دے. چور، لفنگے، ڈاکو سارے بن گئے بڑے پیمانے پر. جو فائدہ فقہ کے ذریعے ایک عام آدمی سے لے کر آخر تک لوگوں کو خیر پہنچانے کا ہے، غور کر لیا جائے تو غلط طریقے سے آیا ہوا مال اور پھر اس کی کثرت ریلے پہلے انسانی قدر و عظمت کے لیے سخت خطرہ ہے. باقاعدہ لوگ بینکر بن گئے اور اس کو اسلامی نام رکھ لیا. ظاہر ہے زہر ہر ایک کو دینا آسان نہیں ہے، جب شربت میں ڈالے یا حلوے میں ڈالیں گے تو سب کھا لیں گے. ابو داؤد شریف میں حدیث ہے کہ قیامت کے قریب سود اتنا عام ہو جائے گا کہ کوئی گھر بچا نہیں ہوگا، اور فرمایا اگر کسی گھر میں سود خور نہیں ہے لیکن سود کا دھواں وہاں بھی لگا ہوا ہے، چولہا وہیں سے پک رہا ہے. ہر لمحہ خطرہ. اب پتہ چلا کہ یہ لوگ فقہا نہیں تھے، یہ فقہا کے نام پر اہل دنیا تھے. جیسے ان کے پر کھل گئے تو وہاں اڑان کیا جہاں انہوں نے جانا تھا، پہنچی وہی پہ خاک جہاں کا خمیر تھا. قرآن کریم میں اللہ نے قوم کو کہا ہے ولکن لا یشعرون، ان میں شعور نہیں ہے، دیکھتے نہیں ہے کہ یہ زیادت یہ کثرت اصل ایمان کے لیے مضر ہے. اور مدرسوں کو اور دینی زاویے کو انگریز نے کوشش شروع کی. سر سید احمد خان کو کہا بڑے بڑے کالج بناؤ اسلامی کالج کے نام، تاکہ دارالعلوم دیوبند کا اثر کم ہو جائے. یہ مولوی بناتا ہے اور مجاہد بنتے ہو. تو کچھ ساتھ چلا، لیکن ظاہر ہے وہاں بھی علماء پہنچے اور انہوں نے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی، تو اسکول، کالج، یونیورسٹیوں سے بھی بڑے بڑے مجاہد بہادر نکل آئے. مختلف کوششیں کی گئی، اور پاکستان جب سے بنا ہے
کتنی کوشش ہے. اب دیکھو ہمارے جنرل صاحب نے اسی چیف جسٹس صاحب سے یہ فیصلہ کروایا ہے, اس کو سیاسی مسئلات سے روکا ہے کہ دینی مدرسوں کی جو سند ہے وہ سیاست میں مؤثر نہیں ہے, اس سے الیکشن نہیں لڑ سکتا ہے. اسی چیف جسٹس صاحب جس کو آج لوگ اپنے پلکوں پہ اٹھاتے ہیں, یاد رکھنا کہ یہ پلکوں پہ اٹھانے والے بہت ہی جلد نگاہوں سے گرا دیتے ہیں. اسی حضرت خوش انجام نے یہ فیصلہ کیا ہے جنرل صاحب کو خوش کرنے کے لیے, انعام لینے کے لیے. لیکن جب جنرل صاحب نے دیکھا کہ مقابلے میں بڑے ایک فقہا کا جتہ ہے اور شاید یہ فیصلہ نہ چلے, تو کہا کہ ابھی روک سبھی سبق, جب میں کہوں پھر نافذ کرو. چیف جسٹس صاحب کی ذمہ داری نہیں تھی کہ وہ کہتا کہ ہاں اصل علم دین کا ہے, اور اصل علم خدا اور دین و اسلام کی معرفت کا ہے, اور ہم ان لوگوں کی وجہ سے مسلمان ہیں. اور اسی ججمنٹ میں لکھ لیتا کہ اعلیٰ درجے کی صلاحیت ان لوگوں کی ہے, اور کالج یونیورسٹی سے پڑھ کر کے آنے والے وہ تو ان کے اطفال ہیں. یہ لکھ لیتے تو اور اچھا تھا, لیکن چلو وہ نہ لکھا تو ادھر لکھا, خدا نے لڑانا تو تھا. ایک اچھے موقع پہ نہ لڑا تو دوسرے موقع پہ ذات کے لیے لڑا. اور چونکہ جنرل صاحب نے علماء اور ان کے خلاف اس قسم کے اقدامات کیے تھے, تو آگے چل کر کے اللہ رب العالمین نے خود اس کے معتمد خاص کو اس کے لیے بلا بنا لیا. یہ ساری کوششیں ہوئی لیکن اس سے نقصان نہیں ہوا. اب آخری کوشش یہ ہے کہ یہ مدرسوں کے لوگ انگریزی کا کچھ کورس کر لیں. تو مدرسے میں ایک بہت اچھا اور لائق استاد جو ہوتا ہے, جس جیسا کوئی اور نہیں ہوتا, وہ 8,000 یا 7,000 تنخواہ لیتا ہے, 10,000 مشکل. اور اگر وہ ایک خاص فرقے کے ہاں کورس کر چکا ہو بینکوں کا, تو وہ بینک میں لگ جائے گا اور 1.5 لاکھ مہینہ لے گا, ایک کوٹھی ملے گی اور ایک گاڑی ملے گی. تو اگر یہی چیز قائم رہی, سود کو جائز کر کے اور بینک کو جیسے منحوس نظام کو اسلامی نظام کہا جائے, اسلامی بینکاری, تو اگلے 20 سال کے اندر معاذ اللہ اذان دینے والا اور نماز پڑھانے والا اور کتابیں پڑھانے والا کوئی نہیں ملے گا. یہی مدرسے جو موجود ہے ان کو یہ لوگ بینک کے مشقائے اور تربیت گائے لیبارٹریاں بنا دے گی. تو جو کام نہ انگریز کر سکا نہ پاکستان کے حکمران, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. خدا تعالیٰ ان لوگوں کو کامل سمجھ نصیب فرمائے جو اس میں ملوث ہے کہ اس جہنم سے فوراً بچ کے باہر آ جائے. مسلمان کو آج کے ساتھ کل کو بھی دیکھنا ہے. مسلمان کی بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کا خاص خیال رکھے. چنانچہ تصویر کی کتنی سخت حرمت, ان اشد الناس عذابا یوم القیامت عند اللہ المصورون, اللہ تعالی کے ہاں قیامت کے دن بڑا عذاب تصویر والوں کو ہوگا. تو چاہیے تو یہ کہ اپنے ارادے سے سائے سے بھی بچے, سائے سے بھی, کہ وہ بھی تصویر کی طرح ہے. لیکن نہیں, باقاعدہ کہا گیا ہے کہ موئی اور یہ انٹرنیٹ کے ذریعے اور ٹیلی ویژن کے ذریعے جو لوگ نظر آتے ہیں یہ کوئی خاص تصویر نہیں ہے, اس لیے یہ چل سکتی ہے. یشربون الخمر ویسمونہم بغیر اسمہ, حدیث میں ہے قیامت کے قریب لوگ شراب پئیں گے لیکن شراب نہیں کہیں گے انہیں, اس کو اور ناموں سے یاد کریں گے, مختلف جوسوں کے نام سے, اور یہ فلاں کا پانی ہے اور یہ فلاں کا پانی ہے. اب دو مثالیں دیتا ہوں.
ایک مثال یہ ہے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت نازل ہوئی انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا، بے شک شراب، جوا، درگاہیں اور یہ لاٹریاں، یہ سب شیطانی اڈے ہیں، اور گندے ہیں اور شیطان کی جگہ ہیں، ان سے بچ کے رہو تب تم کامیاب ہو. تو حضرت نے فلفور شراب کا اعلان کیا کہ یہ حرام نہ جائے. بخاری شریف کتاب الاشربہ میں ہے کہ وہاں چاول کی بھی شراب بنتی تھی، جو کی بھی بنتی تھی، گندم کی بھی بنتی تھی، شہد کی بھی بنتی تھی، اور اصل شراب جو شرابوں کی جڑ اور ماں ہے وہ انگور کا کی شراب ہے، جس کو خاص طریقے سے جوش دیا گیا ہو اور اس کو جھاگ آ چکا ہو اور پھر وہ ٹھنڈا ہو کر کے اپنے معیار پہ رہا ہو. عجیب بات ہے، لیکن عجیب بات سنو کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو جس کے ہاں جو شراب تھی انہوں نے باہر پھینکی. اکثر نے تو برتن بھی توڑے کہ اس کو بھی دیکھیں گے تو ہمیں شراب یاد آئے گی. اگرچہ اجازت مل گئی تھی کہ برتن دھو کے صاف کر کے اور استعمال کر سکتے ہو. بخاری شریف میں یہ لفظ موجود ہے، کانت الخمر تسیل فی سکک المدینہ، شراب مدینہ منورہ کی گلیوں میں گندے پانی کی طرح ان کا ریلا بہ رہا تھا. ہر گھر والے باہر مٹکوں ڈیل رہا، ہر گھر والے باہر مٹکوں ڈیل رہا، دو دو تین تین چار چار مٹک. چونکہ دین مکمل ماننے والے تھے تو انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ حضرت کون سی شراب ہے، انگور والی؟ یہ میری تو چاول والی ہے، یہ چلتی رہے گی نا، اور یہ جو والی مراد ہے تو میرے گندم والے رہنے دیں. کیونکہ وہ شرابی قوم نہیں تھی، وہ ایمان والی قوم تھی. شراب کی حرمت نہیں تھی تو استعمال ہو رہی تھی. تو جس شخص کے دل میں کسی چیز کی قدر ہوتی ہے وہ اس کے لیے بہانے بنا کے وہاں تک پہنچتا ہے، اس کو اپنے اوپر نافذ کرتا ہے. سمجھ کے لوگ اس مثال کو ضرور یاد رکھیں کہ آج جو بینکوں کے اندر قسمیں کر دی گئی ہے اور اس بہانے وہاں تک پہنچ گئے اور اپنے لوگوں کو وہاں بٹھایا، یہ خطرے سے خالی نہیں ہے. دوسری مثال یہ ہے کہ اورنگزیب عالمگیر نے ایک بات کہی ہے، اورنگزیب کے خطوط شائع ہوئے ہیں، مکاتیب و اورنگزیب خطوط کے نام سے. اس میں لکھا ہے کہ اورنگزیب بادشاہ نے اپنے وزیروں کو، دوستوں کو، خاندان کے لوگوں کو تاکید کی تھی کہ مجھے کسی بھی پھل کا نچوڑ، اس زمانے میں جوس کو نچوڑ کہتے تھے، نہ لائے، بس دودھ اور صاف پانی. مجھے ہدیے و محبت میں یہ نہ پیش کرے، مجھے اس سے تکلیف پہنچتی. لوگ بڑے حیران ہوئے کہ ہم اپنے ہاتھ سے مالٹے نہیں چھوڑتے، قسم قسم کے باغات، باغات میں ان کا محل تھا. انہوں نے کہا نہیں، پھل ویسے لگاؤ، مجھے جوس نہ نکالے اور کوئی نچوڑ پھلوں کا مجھے پیش نہ کیا جائے. تو بعض لوگوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا ہمارے بڑے، میرے پردادا ظہیر الدین بابر اور ان کا بیٹا ہمایوں، یہ سب لوگ فرغانہ سے ہندوستان آئے تھے اسلام کی تبلیغ کے لیے، اور اسلام کی تبلیغ بغیر حکومت کے ممکن نہیں تھی، تو یہاں ہندوؤں کو مار پیٹ کر کے بیٹھ گئے، اور ہمارے گھروں میں برتن دھونے والی کے لیے اور چکی چلانے والی کے لیے اور کپڑے دھونے والے کے لیے احادیث اور فقہ یاد کر کے کام کرنے کے کا حکم تھا. وہ نوکرانی شاہی دربار میں برتی ہوتی تھی جس کو احادیث اور فقہ تک یاد ہو.
ایک کوری عورت ہمارے گھر میں کام نہیں کر سکتی تھی، اور ہمارے بڑے اس روٹی کو نہیں کھاتے تھے، اس سالن کو جس کو کسی ایسی عورت نے بنایا ہو، اتنی احتیاط تھی جو ہم نے مساجد میں نہیں دیکھی۔ لیکن میرے والد صاحب شاہ جہان بادشاہ، وہ میری موجودگی میں ناشتے میں صبح 500 تولے شراب پیتا تھا، اور یہی والد میرے مسلے پر بیٹھے ہوتے تھے، اشراق پڑ چکے ہوتے، وہ چاش کے انتظار میں ہوتے اور ساری رات تہجد پڑھتے، اور اسلامی مسلمان بادشاہ مانے جاتے۔ میں نے ایک دن اپنے ابا جان سے پوچھا کہ ابا جان، شراب کی تو ایک رتی بھی جائز نہیں، اور یہ تو نجس ہے، خون اور پیشاب کی طرح گندی ہے، کیوں پیتے ہو؟ شہزادہ تھا۔ بادشاہ نے کہا، بیٹے تم ابھی پڑھ رہے ہو، آپ نے کتابیں پوری نہیں کی، جو کتابیں پوری کر چکے ہو، جو بہت مشہور ہو گئے ملک میں اور دنیا میں، ان کے ناموں کے آگے پیچھے بڑے وہ لمبے لائن لگے ہوئے، ان کو بلا لیا، اور سرکاری روش کے مولوی، اور اسلام آباد اینڈ گروپ۔ تو انہوں نے کہا، اصل میں بادشاہ سلامت کی صحت بہت ضروری ہے، اور بادشاہ سلامت کی زندگی اور صحت پر پورا ہندوستان موقوف ہے، اگر بادشاہ سلامت خفا ہو گئے یا ڈھیلے ہو گئے یا بیمار پڑ گئے تو ہندوستان غرق ہو جائے گا۔ اورنگزیب سے باپ نے پوچھا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، کہ یہ کون لوگ ہیں، کہ یہ مولوی ہے، کہ یہ پنڈت ہے، کہ یہ گرو ہے سارا، یہ مولوی تھوڑا ہی ہے۔ بادشاہ نے کہا، بیٹے میری موجودگی میں یہ بیج بھی۔ اورنگزیب نے کہا، ابا جان آپ کی موجودگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت کی توہین ہو رہی ہے، میں پوچھتا ہوں کہ آپ کی ذمہ داری زیادہ ہے یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ ہے؟ تو انہوں نے کہا، نہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ کہا، آپ کے لیے ایک چٹان اور ایک تولے کی کبھی اجازت آئی ہے؟ کوئی روایت یہ پیش کر سکتے؟ اللہ تعالیٰ نے اس لیے آخر کار ہندوستان کا تاجدار بنایا۔ اور حکیم الامت مولانا اشرف علی ایک جگہ لکھتے ہیں، اورنگزیب کے تذکرے سے دل میں نور اترتا ہے، حدود اسلام کا پاسدار۔ اور مجھے یہ شرف حاصل ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ عزت بخشی ہے، میں اس پر اس مجمع عام میں مبارک گھڑی میں بطور فخر و شکر کے ذکر کرتا ہوں کہ جب ہم نے تفسیر زاہدی 1000 سال بعد پہلی مرتبہ ہمارے یہاں سے چپ گئی اور علماء دین کو ملنے لگی، تو مجھے خواب میں اورنگزیب بادشاہ کی زیارت ہوئی۔ خواب اس طرح ہے کہ ہمارے اس مدرسے سے باہر بنوری ٹون تک، گرو مندر تک مکمل طور پر لان ہے، گھاس ہے قالین کی طرح، اور جگہ جگہ درخت کڑے ہیں، اس کا چھاؤ، ایک درخت کا چھاؤ دوسرے تک پھیلا ہوا ہے، اور درمیان میں جگہ جگہ 20-20 فٹ 30-30 فٹ پر بینچ رکھے ہوئے ہیں، اور ایک بینچ پر ایک عظیم الشان ہستی بیٹھی، خوبصورت لباس، شاہانہ فاخرانہ آبا، تاج نما پگڑی، سر پر پگڑی ہے تاج کی شکل میں۔ مجھے کسی نے کہا کہ آپ ان کو جانتے ہیں یا آپ کے انتظار میں؟ میں نے کہا، نہیں، کون؟ انہوں نے کہا، یہ کوئی بادشاہ ہے، آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا، اچھا، تو میں ان کی طرف بڑھا، میں نے سلام کیا، حضرت نے ایسے ہاتھ جب آگے بڑھائے تو ہاتھ کیا ہے، یہ یاقوت مرجان کے بنے ہوئے، یہ جنت کے ہاتھ۔ اٹھ کے مجھ سے بغل گیر ہوئے اور مجھے کہا کہ میں تفسیر زاہدی کے نشر اشاعت پر مبارکباد دینے آیا ہوں۔ میں نے پوچھا کہ حضرت کا کیا نام ہے؟ کہا، مجھے اورنگزیب کہتے ہیں، کبھی ہماری سلطنت ہوتی تھی۔
تو میں خواب میں کہتا ہوں کہ حضرت کی سلطنت اب بھی ہے اور قیامت تک رہے تو میں نے کہا کہ میں تفسیر ظاہری پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرت نے کہا السلام کو پر بہت خوشی ہوگی. میں وہاں سے اپنے دفتر آیا خواب میں, حالانکہ خواب میں آدمی ہلتے ہی ختم ہوتا ہے, اور میں نے تفسیر ظاہری کے دو نسخے نکالے. ایک کے بجائے دینے تو سوتے لیکن اٹھانے کی ہمت کہاں, اور یہ بھی برداشت نہیں کی کوئی اور. میں نے کہا میں خود پیش کروں گا. اور وہ جو ہمارے ہاں تفسیر ظاہری چپی ہے تو اس کے اوپر اول و دوم میں خواب میں کھول کے دیکھتا ہوں, جلد بھی اور صفحہ بھی, کی غلطی نہ ہو جائے, کہ ایسا نہ ہو کہ دونوں جلدیں چلی جائے, اول رہ جائے, اول چلی جائے دوم رہ جائے. وہ بھی میں نے دیکھ لیا اور بغل میں دبا کے حضرت کی طرف بڑھا تو حضرت بینچ سے اٹھے اور اس کے لینے کے لیے 10-15 قدم آ گیا ہے. جس وقت میں نے حضرت کو تفسیر پیش کی تو انہوں نے مجھے کہا یہ جو ولی محمد ہے جس نے آخری مرتبہ لکھی اس کو جانتے ہو؟ میں نے کہا حضرت کا یہ میرے حکم پر میرا کاتب ہے, آخری کتابت میں نے کرائی. میں نے کہا حضرت یہ آپ ہی کی طرف سے چپی, آپ ہی کا فیضان تھا اور دین کی خدمت کی سچائی تھی کہ ہم جیسے کمزور اور نکمے اس پر قادر ہوئے کہ 519 ہجری میں دروازجک بخارا میں جو تفسیر شروع ہوئی اور 540 میں مکمل ہوئی, آج اللہ تعالیٰ نے احسن العلوم سے اس کو شائع کیا. میں نے کہا حضرت کا فیض ہے, آپ حضرات نے اس ملک کو سازگار کیا ہے اور مسلمانوں کو عزت بخشی ہے, ان کو مختلف کاموں کے موقع مل کے یہ آپ ہی کی طرف سے. بہت خوش ہوئے اور دعائیں دینے لگے. خواب مجھے خواب میں یاد پڑتا ہے کہ میں نے حضرت سے درخواست کی کہ حضرت ادارے کے اندر تشریف لائے, تو حضرت نے کہا آپ خود تو تعبیر کے بڑے ماہر مانے جاتے ہیں, اس طرح کہا, اور تم لوگوں کو سناتے بھی ہو, ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة, یعنی بادشاہوں کا خواب میں کسی ادارے کے اندر داخل ہونا یہ ٹھیک نہیں. اتنے بڑے عالم کے خواب کے اندر بھی اس کی پابندی فرمائے, دور بیٹھے رہے باہر میدان میں. باب سینکڑوں تعبیرات ہیں اس کی کہ نہ آپ کو صرف ذکر خیر کے لیے کہ اللہ جل جلالہ جب راضی ہو جائے اور کسی عمل کو قبول کر لے تو قبولیت کے چشمے جاری ہو جاتے ہیں. وَبِهَذَا الْقَدْرِ نَكْتَفِ الْيَوْمَ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ أَوَّلًا وَآخِرًا. میں فقہ اور فقہا سے متعلق مزید گفتگو انشاءاللہ تعالی اگلے جمعے کو کروں گا. وآخر دعوانا الحمد. الحمد للہ حمدا کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہ اکبر کبیرا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان سیدنا و مولانا محمدا احمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهدات, وقال صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلمة, وقال صلی اللہ علیہ وسلم انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد قدیم کریم ملک بر ورب رؤوف. الحمد للہ جل وعلا صلی اللہ وسلم علی رسوله المصطفی ونبیه المجتبی وأمينه إلى وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء.
ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء ما بعد. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله، وخير نساء بني إسرائيل مريم، وخير نساء هذه الأمة خديجة، وفضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. لا تسبوا أصحابي، فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نسيفا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صف سیدھی فرما لیجئے، درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑیں، سر ڈھک کے نماز پڑھنا بالاتفاق نماز کی سنت اور نماز کے بہترین آداب میں سے. از روئے ضرورت مسجد میں موجود صاف ستھری دلی دلائی ٹوپیاں قابل استعمال ہیں. صفوں کی درستگی کا خاص خیال رکھیں، درمیان میں فاصلہ نہ چھوڑیں، ایڑیاں اور پنجے ایک سیدھ میں رکھیں، شلوار کے پائنچے ٹخنوں سے اوپر ہونا ضروری ہے. الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی رسول الکریم ونبی الامین ولآلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. خدایا جمیع گناہ معاف فرما، مسلمانوں کی پریشانیاں دفع فرما، بیماروں کو صحت و شفا عطا فرما، ملک میں آئین شرعی اور عدل و انصاف کے نفاذ کے اسباب پیدا فرما. اللہ پورے عالم میں مسلمان جہاں کہیں پریشان ہیں ان کی امداد و نصرت فرما، دعائے قبول فرما، مراد عطا فرما، ہر مشکل پریشانی رفع دفع فرما، کونین کی سعادت نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم. جو آگے بڑھ رہے ہیں وہ نمازیوں کا خاص خیال رکھے، نمازی کے سامنے نہ گزرے اور نہ وہاں رکے، بس اس کے سامنے کو بچاؤ، کیونکہ وہ اللہ کے حضور مناجات کے لیے کھڑا ہے. نمازی بھی درس والوں کے آگے آگے نفلیں نہ پڑھے، ذرا تاخیر کر لے. نوافل سے فقی نشے زیادہ افضل ہے. اس وقت مسلمان کئی طاقتوں سے لڑ رہے، کیا اب بھی جہاد فرض عین نہیں ہوا؟ جہاں جہاں مسلمانوں کی ضرورت ہے وہاں فرض عین ہے. اصل میں فرض عین آپ جانتے نہیں، اس لیے فرض عین کے پیچھے پڑے ہوئے. فرض عین میں پھر بچہ عورت سب داخل ہوں گے، کوئی ایک بھی بچے گا نہیں. جہاد جب فرض عین ہوگا تو پھر آپ جمعے میں یہاں نہیں بیٹھ سکتے. فرض عین فرض عین کا خالی آپ نے نام سنا ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا راجح مسلک یہی ہے کہ شوال کے چھ روزے مکروہ ہیں، باقی جو لوگ رکھتے ہیں وہ کمزور روایت پر عمل کرتے ہیں. یہ حدیث صحیح ہے اور اس زمانے پر فٹ آئی ہے کہ قیامت سے پہلے علماء دنیا میں لگ جائیں گے، اور پھر کچھ سیاسی لوگوں کا لکھا ہے کہ انہوں نے سیاسی مولویوں کے لیے دعا کی ہے. ٹھیک، حدیث تو جامع ہے اور حدیث تو حقیقت ہے، قیامت تک اس کے اطلاقات رہیں گے. سورج مسئولہ یہ کہ اگر کوئی شخص کراچی سے 10-12 دن کے لیے وطن گئے، پھر ان درمیان میں کراچی واپس آ گئے کسی کام کی وجہ سے، اب اس مسافر پر قصر ہے، پوری نماز پڑھنا ضروری ہے. آگے انہوں نے میرے علم و عمر کے لیے برکت کی دعائیں دی، اللہ جزائے خیر دے. اگر کوئی شخص کراچی سے 10-12 دن کے لیے وطن جائے، تو جس وقت اپنے وطن پہنچے گا
بشرطی کہ وطن میں کوئی زمین جائیداد مکان ایک پلنگ کے برابر جگہ اس کی ملکیت میں ہو تو پہنچتے ہی یہ مقیم ہو جائے گا، وہاں جتنی نمازیں آئے گی وہ پوری پڑھے گا، اور جب آئے جائے تو راستے میں مسافر ہے، اور کراچی میں جو اس کی پوزیشن ہے وہ آپ نے لکھی نہیں، کیا ہے یہاں بھی اپنا گھر ہے یا یہاں اقامہ ہے، دونوں صورتوں میں پوری پڑھے گا. ہاں حضرت سے کتنے مقدار امامت ثابت ہے اور کون سی رنگ کے امامت؟ سیاہ رنگ بھی فتح مکہ کے دن رہا ہے اور اکثر سفید رہی ہے. میدان جنگ میں جو ملائک آئے ہیں بدر اور خندق میں، ان کی پگڑیاں پیلے رنگ کی تھی. درست بات یہ ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عام نمازوں میں 5 اور 7 زیرا کی پگڑی رہی. جمعے کے لیے آپ نے 7 اور 9 کی پگڑی باندھی، اور عیدین کے لیے 11 زیرا، اور کبھی کبھی مہمانوں کے لیے 13 13 15 15 زیرا کی آپ نے پگڑی باندھی. امام محمد فرماتے ہیں کہ پگڑی گٹ بھی سکتی ہے، بڑھ بھی سکتی ہے، بڑی اور چھوٹی ہر طرح سے سنت ادا ہو جائے گی. تسبیحات جن فرائض کے بعد سنتیں نہیں ہیں جیسے فجر اور عصر تو دعا سے پہلے پڑھ لے، اور جن نمازوں کے بعد سنت موقعہ ہے جیسے ظہر مغرب عشاء تو سنتوں سے فراغ پر تسبیحات پڑھے. میں نے اپنے استاد سے سنا تھا کہ سر سید نبی پاک کے معجزات کا منکر تھا. ہاں تفسیر حقانی کے شروع میں لکھا ہے کہ اس زمانے کے علماء نے ان کی اس وجہ سے تکفیر کی تھی. زوال کا وقت کتنے بجے شروع ہوتا ہے؟ سورج کا طلوع معلوم کر لو اور غروب، اور 2 پر تقسیم کر لو، جو بیچ نکل آیا شروع کے 10 منٹ چھوڑو. اگر فجر کی 2 رکعت سنت رہ جائے جماعت کے بعد وقت ادا کرے، نہ سورج نکلنے کے بعد، جماعت کے بعد اور فجر اور سورج نکلنے سے پہلے چھوٹی ہوئی سنت یا نفل پڑھنا گناہ کبیرہ ہونا جائز. لوگ سجدے میں جا کے دعا کرتے ہیں فتح عالمگیری فصل فی السجدات، اور تحریرات حدیث میں ہے کہ عوام جو نماز کے بعد دعا کرتے کرتے سجدے میں چلے جاتے ہیں اور پھر سجدے میں دعا مانگتے، یہ بدعت ہے، اس سے ان کو منع کر دینا چاہیے. ہم ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں، فیکٹری کو پیکٹری لکھا ہوا ہے، مہربانی ہے کہ کہیں کچھ اور نہیں لکھا ہے، اور اس میں 2 خواتین بھی ہیں. وہ 2 خواتین ہمارے جائے نماز پر نماز پڑھتی ہے، اس سے تو ہمارے نماز میں خلل نہیں پڑتا. یہ اپنی نوعیت کا انمول پرچی ہے. اس کے جائے نماز پہ عورت بھی نماز پڑھتی ہے، نامناسب بات ہے. بہتر یہ کہ آپ نماز پڑھتے وقت اپنا رومال یا کوئی چیز بچھائے، کیونکہ خواتین جس جگہ نماز پڑھ لے وہی پر آدمی سجدہ کرے، اشتہا تب پیدا ہوتا ہے جو مناسب نہیں، وہ نماز ہو جاتی ہے. علماء سے سنا ہے جمعے کی پہلی اذان کے بعد خرید فرو حرام ہے. پوچھنا ہے کہ فیکٹریوں میں کام کرنے والے ملازمین کو نماز جمعہ سے 10 منٹ پہلے چھٹی دی جاتی ہے، اس صورت میں ملازمین کے لیے کیا حکم ہے؟ اذان کے بعد جو کام ہوا ہے وہ حرام نہ جائے؟ اول تو کرانے والے اور ثانیاً کرنے والے گناہگار ہیں. سلام کے بعد عرض ہے، گھر والے مسلسل یہ خواب دیکھ رہے کہ سب بیٹے مل کر والدہ کو کاٹ رہے ہیں جیسے قربانی کا جانور کاٹ رہے، والدہ نماز میں قرآن پاک پڑھتی ہے، اللہ کا شکر نماز تمام، گھر والوں نے شروع کی، کوئی اچھا سا وظیفہ ہو جائے. اللہ، ہاں اس کے لیے وظیفے کی ضرورت ہے، اس کے لیے تو صدقہ و خیرات کرے. ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بقرا، اس سے پہلے پہلے کہ سب مل کر ماں کی بوٹیاں بنائیں، بہتر یہ ہے کہ ہر فرد جتنے گھر میں ہے اپنی ماں کی طرف سے ایک ایک بکرا یا سب مل کر کے کوئی گائے خیرات کرے.
کیا ٹیلی فون پر نکاح ہو سکتے ہیں؟ نہیں، ٹیلی فون پر نکاح کی اطلاع دی جائے گی. ٹیلی فون پر نکاح تو صحیح نہیں ہے، البتہ جس فریق کو اطلاع دی جائے کہ ایک فریق پاکستان میں مثلا لڑکی والے، انہوں نے ایک لڑکے کو اتنے گواہ اور وکیل کی موجودگی میں قبول کیا، تو وہ لڑکا بھی کم از کم دو مسلمانوں کی موجودگی میں کہہ دے کہ فلاں فلاں کی بیٹی بوکالت فلاں بعوض اتنے مہر بنکاح شریعہ محمدیہ میں نے قبول کی، اب نکاح درست ہوگا. ٹیلی فون پر ہی اگر طرفین سے ہاں ہو گیا تو یہ نکاح منعقد نہیں ہے. سورہ فتح پڑھنے کا طریقہ بہتر ہے کہ رات کو پڑھی جائے. کوئی شخص اگر اپنی بیوی کا دودھ پی لے جان بوجھ کر، گناہ ہے لیکن اس سے کوئی حرمت نہیں آئی. پستانوں کو چوسے جب تم میں دودھ نہ ہو، ہر دونوں صورتیں نامناسب بات ہے. کیا ان دونوں صورتوں سے نکاح پر کوئی نکاح پر اثر نہیں پڑے گا؟ ایمان پر پڑے گا. خاتون کا دودھ وقت موعود کے بعد غیر شیرخوار کے لیے علماء نے ناجائز لکھا ہے. میں یہاں ہوں کراچی میں، میری بیوی پنجاب میں، ادھر علاقے میں شرعی پردے کوئی رواج نہیں. ہماری بیوی نے شرعی پردے کیا شادی کے ایک ماہ کے بعد، تو گھر میں ایک میرا بھائی ہے جو اس سے پردہ کیا. گھر والے ہی پریشان رہتے کہ ایک ہی گھر میں پردہ مشکل ہے. پردہ تو اس کو کہتے ہیں کہ ایک ہی گھر میں ہو، باہر گھر والوں سے تو ویسے ہی پردہ رہتا ہے. ایمان تو اس کو کہتے گی کہ گھر میں رہ کر کے بابی اور وہ بابا جو ہے وہ دونوں علیحدہ علیحدہ رہے. لیکن دیکھا یہ گیا کہ دیور اور جیٹھ کو باوج سے گپ شپ کا بڑا شوق ہوتا ہے، یہ بڑے مریض قسم کے ہوتے ہیں، اس لیے پردہ مشکل ہوتا ہے. ورنہ گھر میں رہ سکتے لیکن آپس میں ایک دوسرے سے میل ملاپ بغیر حجاب کے، یہ ٹھیک نہیں ہے. آپ کا مشورہ کیا ہے؟ میں تدریس قرآن ایک مدرسے میں کرتا ہوں اور مدرسے میں تنخواہ بھی اتنی ہے، ہم سوچ رہے کیسے گزارو گا. آپ اس بارے میں کوئی دعا دے، اللہ تعالیٰ آسان فرمائے، استغفار کی کثرت کرے. تنخواہوں سے زندگی نہیں گزرتی، اللہ کے فضل سے تھوڑی تنخواہ میں زیادہ برکت ہو سکتی ہے. آپ صحت مند رہے، بچے ٹھیک رہے، گھر والی صحت مند اور سب خوشیاں نصیب ہو. اگر تنخواہ مثلا لاکھ روپے ہو اور موذی مرض حملہ کر لے اور 10-15 لاکھ روپے اس پر خرچ آئے، تو یہ کیا تنخواہ دی؟ اس سے بہتر وہ 5,000 نہیں تھے جس میں یہ بال بچے گھر والے سب خیر و عافیت سے رہتے. مال کی کثرت کوئی خاص بات نہیں. امام بخاری کے حالات پر 1,000 سے زیادہ کتابیں لکھی گئی. خدا تعالیٰ تجھے عقل و سمجھ دے. شوق کے خاطر کیا پرندے گھروں میں پال سکتے؟ جی ہاں، جیسے طوطا، کبوتر، شکرا یا باز، جی حلال پرندے پالنا جائز. صفائی ستھرائی، ٹائم پر پانی دانا ضروری ہے. چاش کی 4 رکعت دفل میں، 2 رکعت کے بعد قائد میں تحیات کے بعد درود سے پڑھنا چاہیے. یہ صرف تحیات نہیں ہے، درود شریف پڑھ کے پھر 3 رکعت کے لیے کھڑے ہو. امام بانبھا مالک جمہور علماء کا مسئلہ یہ درود پاک عمر بھر میں 1 مرتبہ پڑھنا پڑتا ہے، جس نے 1 دفعہ پڑھ لیا وہ فرید صلی اللہ علیہ وسلم سبق دوش ہوگی. جی صحیح ہے، لیکن نام نامی سنتے ہی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی مرتبہ کہنا واجب ہے. ہماری دکان ہے، وہاں کچھ لوگ عیسائی اور غیر مسلم رہتے ہیں، ان کے ساتھ کھانا پینا کیسے؟ مجبور انجائز ہے، خوشی سے نہ ہو. تبلیغ کی نیت سے بیٹھا کریں کہ ان کو سمجھائیں گے. مفتی صاحب جب قضا نماز پڑھی جائے گی تو سنت موقع ہے کہ نہ صرف فرائض و واجبات؟ میں قرآن حفظ کر رہا ہوں، مجھے قرآن بہت مشکل سے یاد ہوتا ہے، انشاءاللہ ثواب تو زیادہ ملے گا. حفاظ کرام کے پاس بیٹھا کرے، جلدی آسان ہو جائے گا. قرآن پڑھتے وقت بغیر کی سارے نیند آ جائے تو کیا وضو ٹوٹ جائے گا؟ نہیں، اگر گرے نہیں تو وضو برقرار ہے، اور اگر نیند آئی اور جھٹکا آ گیا تو وضو ٹوٹ گیا. میرے والدین خالے کے لیے دعا، اللہ تعالیٰ سے شفا عطا فرمائے. آپ کے فتوے ہمارے لیے مشعل رائے، اللہ آپ کا سایہ ہمارے سر پر قائم رکھے. سالگرہ کی کیا حقیقت ہے؟ فضول حرکت ہے. کیا ہم اپنی پوتی کی پہلی سالگرہ پر گھر میں خوشی منا سکتے؟ اس کا تو کوئی منکر نہیں کہ آپ نے قرآن شریف پڑھا،
کھانا پکایا دوستوں کو اور فقیر مسکینوں کو کھلایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری بچی یا ہمارا بچہ اتنے سال کا کیا، لیکن پیر بگاڑا اور بے نظیر کی طرف پروپیگنڈے کرنا، اس کو جشن سمجھنا، ایک تہوار بنانا اور لوگوں کو دعوتیں دینا، یہ سب فضول حرکت ہے، وقت کا ضیاع ہے، بیکار کام ہے. کسی دینی مدرسے میں اسمیتا کو ہم دے سکتے ہیں، یہ تو سب سے بہتر ہے. خوشی کے طور پر حیات اور عمر کی خوشی، سالگرہ کی نیت سے نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بس اتنی عمر عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ سے دعائیں تو اور بھی زندگی نصیب فرمائے. شادی تو چار ماہ کا عرصہ ہو چکا ہے، بیوی پچھلے مہینے سے اپنے گھر جا کر بیٹھ گئی اور اس سے شوہر کو گرفتہ نہیں. اس حالت میں جو زیورات کی زکات فرض ہوتی ہے، کیا وہ شوہر پر فرض ہوتی ہے یا بیوی پر؟ آدھے زیورات بیوی کے اپنے پاس ہے، آدھے بینک میں. زکات کی رقم بھی بتا دیں. چار مہینے میں زکات فرض نہیں ہوتی، زکات سال بعد ہوتی ہے. بیوی کو راضی کر کے لے آؤ، زکات آرام سے لے دو. بیوی کے دور بٹھانے پر خوش ہونے میں تمہاری کیا خوشی ہے؟ ایسا تو کوئی غیرتی آدمی نہیں ہوتا. 40 دن تک اگر عورت خاوند سے دور رہے تو وہ گناہوں کا ارادہ کر لے گی. اس لیے بہتر یہ کہ آپ بڑے بوڑھوں کو، خاندان کو، ان کو بیچ میں ڈال ڈول کے ان کو راضی کر کے لے آئے اور اپنے مرد ہونے کی مردانگی منوائے اور صحیح طریقے سے رہے. باقی زکات آرام سے دو، رمضان شریف میں بتا دیں گے، ابھی کوئی ضرورت نہیں ہے. ابھی تو جو کام تیرا کرنے کا ہے وہ کر لے. بھویں بنوانا کہاں تک جائز ہے، ایسے بنواؤ کہ دنیا حیران رہے کہ یہ آدمی ہے یا مگرمچھ کا پوتا ہے. ایسا تماشا بن جاؤ کہ لوگ سرکس کو بھول جائے. اس میں دونوں قول ہے، جن کی شروع سے عادت ہے بال ہٹانے کی ان کو اجازت دی گئی، ویسے مناسب نہیں. جو بال ہٹانے کے ہیں یہ ان میں سے نہیں ہے نا، جیسے بغلے لینے ہیں، مونچے کم کرنی ہے اور ضروری بال لینے ہیں، تو ان میں تو بھویں نہیں ہے. اب آپ نے بھویں لینا شروع کر دیا. اسلام میں عورت کی آواز کا پردہ کیا ہوگا؟ درست بات یہ ہے کہ خاتون کی آواز اجنبیوں سے بچانا چاہیے، ہاں ضرورت شرعیہ یا وقتیت کی وجہ سے درست ہے. مونچے کاٹنے کا سنت طریقہ کیا ہے؟ بس ہونٹ نظر آنا چاہیے، اور مونچے اس طرح یا بلیڈ سے لینا ٹھیک نہیں ہے، کینچی سے کم کی جائے. سلمان رشدی کے بارے میں آپ نے کچھ بیان نہیں کیا، بہت بیان ہوا ہے، سب باتیں ہوگی. سلمان رشدی کو ایسے شو بنایا ہوا ہے. حضرت موسیٰ کی خدمت میں آیا اور کہا کہ اپنے رب کی جانب سے پیغام اجل قبول فرمائے، تو حضرت موسیٰ نے اس کے منہ پر تمانچہ مارا. بخاری مسلم دونوں میں، مسلم شریف جلد ثانی فضائل موسیٰ کی دوسری روایت. اگر کوئی شخص کسی عورت کے ساتھ یہ شرط لگائے، آپ اگر عقیدہ شرط سے باز ہے تو میں آپ کے ساتھ نکاح کر لوں گا، کیا یہ شرط باطل نہیں ہے؟ نہیں ہے، درست ہے، بہت مبارک شرط ہے. واہ بھائی واہ. حضرت قیلہ ام قیس نے حضرت ابو طلحہ کو کہا تھا کہ آپ مسلمان ہیں اور آپ کافر ہیں اور میں مسلمان ہوں، اگر آپ ایمان قبول کر لیں تو بس یہی میرا مہر ہے اور کچھ نہیں مانگوں گی. اور انہوں نے ایمان لے آیا اور اس پر نکاح ہو گیا. اس کے گھر کے سب لوگ مشرک، اور اس کے عورت کے والدین، بہن بھائی، سب کی ذمہ دار نہیں ہے، جس کی بات ہو رہی اس کا مسلمان ہونا ضروری ہے. اذان کے بعد الصلات الصلات کا آواز لگانا بدعت ہے یا نہیں؟ نہیں بدعت نہیں ہے، لیکن اذان خانے سے نہ ہو، جو لوگ سو رہے ہیں ان کے پاس ہو. سلطان بہو کی کتاب عین الفقر، جو کہ تصوف کے موضوع پر لکھی، عام آدمی جو کہ عالم نے، میں نے نہیں دیکھی. میں حضرت صاحب کے مقام مرتبہ تو معلوم ہے، تصنیف معلوم نہیں. نکاح کے بعد رخصتی سے پہلے اپنی منکوہ سے ملنا اور صحبت کرنا حرام نہ جائز، رخصتی کا انتظار کر لیا جائے. جمعے کے دن اثر کے بعد کوئی مخصوص درود شریف مذکور یا کوئی بھی درود، بعض لوگوں نے کچھ درود بتائے ہیں، مجھے اس کی روایت نہیں ملی. کوئی بھی درود شریف، خاص کر ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں. کیا کلونجی کا استعمال اس کے فوا حدیث سے ثابت؟ جی ہاں، آپ نے فرمایا جو الحبت و سودائے سیاہ دانہ، یعنی کلونجی شونیز، اس میں موت کے علاوہ ہر چیز سے شفا ہے. صبح صبح نہار منہ 7 عدد دانے گن کر کے منہ میں ڈالے، اوپر پانی پی لے. سحر زہر کوئی چیز اثر نہیں کرے گی. ایک حنفی مسلک کا آدمی، کوئی عام مسئلے اپنے مسئلے کے خلاف کسی مجبوری کی وجہ سے، اشد ضرور کی بنا پر ایم سلاس میں سے کسی کا اتباع کرے، بشرطے کی کسی عالم مفتی سے پوچھ کے کرے جائے.
شرک کے بعد بدعت بہت بڑا گناہ ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ شرک اللہ تعالیٰ کی بے حرمتی ہے، بدعت پیغمبر کی. مطلب واضح ہے. موبائل فون پر علاج طلاق میسج کرنے سے واقع ہو جاتی، جی ہاں، اگر وہ مفہم ہے، یعنی پڑھنے میں آیا ہو، دینے والا معلوم ہے، تو طلاق کسی وجہ سے بھی ہو جاتی ہے، اس کے لیے کوئی خاص الگ نہیں چاہیے. بدعتی تدفین کے بعد قبر پر اذان دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ مرغے کی نسل سے، مرغا بے وقت اذانیں دیتا ہے. سوال یہ کہ جنازے کے ساتھ بلند آواز سے ذکر کرنا کیسا ہے؟ منع ہے. الجوہر النیرہ، در مختار، رد المختار، غایت الاوتار، حلبی کبیر، شرع منیا، منع ہے. جنازے کے ساتھ ساتھ ذکر بالجہر، پڑھ کر مشاہدت، پڑھ کر مشاہدت، سب بدعات خرافات، قابل ترک فعل ہے. موت کا دھیان، قبر قبرستان کا دھیان، یہی کافی ہے. آپ نے کچھ دیر بعد واپس آئے تو پسینے میں شراب اوڑھتے تھے، پوچھا کیا تھے کہ میں فلاں گیا، شیطان نے ایک انڈا دیا، اس انڈے سے سات شیطان نکلے، سب خرافات ہیں، اسرائیلیات ہیں. میاں حبیب صاحب نے اپنے تبادلے کے دعاؤں کی درخواست کیا، آمین، اللہ ان کی مشکل حل فرمائے. میرے بھائی کو ایک ہفتے سے پی لیا ہے، جس کی وجہ سے کچھ کھاتے پیتے، اللہ صحت شفا عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. جتنے پریشان حالوں کا تذکرہ ہوا، اللہ جل جلالہ ان سب کی پریشانی دور فرمائے. جن کے بیماران ہیں، اللہ ان کو صحت شفا دے. جن کے مرحومین ہیں، اللہ ان کی بخشش فرمائے. ہمارے میاں حبیب صاحب کے لیے یہاں آنے میں اللہ آسانی فرمائے، سبب پیدا فرمائے، تکلیفیں اللہ ان کی رفع دفع فرمائے. ان کے گھر بار بال بچوں سب کو اللہ حفاظت سے، عزت سے، خوشی سے رکھے، اور ان کی بہترین خدمات اللہ دین دین والوں کو نصیب فرمائے، اور ان کے یہاں آنے میں اللہ جلدی احسان اور فضل شامل حال فرمائے. اور جس کسی کو روزگار کی، رزق کی، کام کی، گھریلو، خاندانی، اولاد کی طرف سے تعلیم و تعلق، مال دولت، حال قال کی کوئی زحمت گرانی ہے، اللہ ان کی مدد و نصرت فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ.